کرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا تو کجا من کجا الہام ہے جامع تیرا الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر تیرا عرش بری منبر تیرا عرش بری اے رحمت للعالمین تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو ابد آخری میں ہوں دو چار پل تو ابد آخری میں ہوں دو چار پل تو یقین میں گما میں سخن تو عمل تو یقین میں گما میں سخن تو عمل تو ہے معصومیت میں نیری معصیت تو ہے معصومیت میں نیری معصیت تو کرم میں خطا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا ڈگمگاؤں میرا ہر سانس تو خونی چوڑے میرا تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا سبحان اللہ۔ اصل میں عادت ایسی بن گئی ہے کہ کوئی آپ سے نہ کہے نا کہ سبحان اللہ کہیں تو آپ نے بھی شرط لگائی ہے کہ پھر صحیح نہیں کہنا، تو اب ہمیں آپ کی منت اللہ سبحان اللہ کہلوانے کے لیے کرتے کرتے 15 سال گزر گئے۔ اب آپ خود عادت بنائیں سبحان اللہ کی، جب موقع مل جائے تو سبحان اللہ کہہ دیا کریں، زیادہ آپ کو تنگ نہیں کرتے ہم۔ اب میں پھر پڑھتا ہوں شعر اور آپ کی سبحان اللہ سننا چاہتا ہوں۔ میرا ہر سانس تو خونی چوڑے میرا تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا کاسائے ذات ہوں تیری خیرات ہو کاسائے ذات ہوں تیری خیرات ہو کاسائے ذات ہوں تیری خیرات ہوں کاسائے ذات ہوں تیری خیرات ہوں تو سخی میں گدا تو کجا من کجا
तू कुजा मल कुजा, तू कुजा मल कुजा, तू कुजा मल कुजा। तेरी खामोशी भी आज़ाद, तेरी खामोशी भी आज़ाद, नींदें भी तेरी रत जगे। क्या शान है, सुभान अल्लाह, क्या शान है। आप तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद कुछ देर आराम फरमाते थे। तो एक मरतबा ऐसा हुआ कि आप लेटे आराम फरमाने के लिए, तो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने आपके लेटने के बाद आवाज़ सुनी खराटों की, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खराटे इस तरह के नहीं थे, बल्कि वो सांस था जो कदरे तेज़ आवाज़ में चलता था। बस इसका मतलब था कि अल्लाह के नबी आराम फरमा रहे हैं। तो इसी दौरान हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह, या रसूल अल्लाह सलाह, नमाज तैयार है। तो आप उठे और जाके नमाज पढ़ा दी। तो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आज तो मैंने एक अजीब मामला देखा कि आप सो गए थे लेकिन आपने जाके नमाज पढ़ा दी और वज़ू नहीं फरमाया। तो आपने फरमाया, मेरी नींद तुम्हारी नींद की तरह थोड़ी है। जब मैं सोता हूं तो मेरी आंखें सोती हैं, दिल उसके हुजूर जागता रहता है। और उलमा तशरीफ फरमा है, 3 किस्में हैं हदीस की, कौली, फेली, तकरीरी। कौली यानी आपने कोई बात इरशाद फरमाई, फेली आपने कोई अमल सर अंजाम दिया, और तकरीरी ये कि आपके सामने किसी ने कुछ कहा या कोई काम किया और आपने उस पर खामोशी इख्तियार फरमाई। ये भी हदीस है, ये भी गोया ऐसे है जैसे कि आपने फरमाई है, आपने अगर उस पर कुछ नहीं फरमाया। अब ये 2 बातें मैंने आपको सुनाई, दोनों ज़हन में रखें और फिर सुने शेर क्या कहता है शायर। तेरी खामोशी भी आज़ाद, नींदें भी तेरी रत जगे। तेरी खामोशी भी आज़ाद, नींदें भी तेरी रत जगे। तेरी हयात पाक का, तेरी हयात पाक का हर लम्हा पैगंबर लगे। खैरुल बशर रुतबा तेरा, खैरुल बशर रुतबा तेरा, आवाज़ हक़ खुतबा तेरा। आफाक तेरे सामईन, रहमतल लिल आलमीन। तू खुदा मैं खुदा, तू खुदा मैं खुदा। डगमगाऊं डगमगाऊं जो हालात के सामने, आए तेरा तसव्वुर मुझे थामने, आए तेरा तसव्वुर मुझे थामने। मेरी खुशकिस्मती मैं तेरा उम्मती, मेरी खुशकिस्मती। अच्छा, इसके बाद भी आप बिल्कुल ना भूलिएगा, लेकिन ये मिसरा ऐसा है कि हर उम्मती को इस पे नाज होना चाहिए कि अंबिया ने भी दुआएं की हैं कि अगर हमें वो उम्मत नहीं देनी तो चलो इस नबी की उम्मत में हमें पैदा फरमा दे। इस वजह से ये कोई छोटी मोटी सादत नहीं है, एक एक जुबान की शिरकत चाहिए मोहब्बत के साथ। मेरी खुशकिस्मती मैं तेरा उम्मती, मेरी खुशकिस्मती। आवाज़ बुलंद, मेरी खुशकिस्मती मैं डगमगाऊं जो हालात के सामने, डगमगाऊं जो हालात के सामने।
تصور مجھے تھامنے آئے، تیرا تصور مجھے تھامنے، میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، تو جزا میں رضا، تو کجا میں کجا، تو کجا میں کجا، تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہو، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہو، میرا گھر خاک پہ اور تیری رہ گزر، میرا گھر خاک پہ اور تیری رہ گزر، سدرۃ المنتہا تو کجا میں کجا، تو کجا من کجا، دوریاں دوریاں سامنے سے جو ہٹنے لگے، جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے۔ کون سی جالی؟ یہ وہ جالی ہے جس کو تکنے کے لیے اس سال پاکستان والے بڑے بے چین تھے۔ آئے ہائے، ہمارے کئی سارے ساتھی ایسے جنہوں نے کئی سالوں سے پیسے اکٹھے کر رہے تھے، حج پہ جانا ہے، پیسے اکٹھے ہو گئے، سرکاری اسکیم میں نام بھی نکل آیا، حج کی تیاری شروع کر دی، اور پھر اچانک پتہ چلا کہ نہیں، ایک اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے پوری دنیا بے بس ہو گئی۔ اور ہم نے جو ان کے آنسو دیکھے ہیں، اتنے موٹے موٹے آنسو سے وہ روتے تھے کہ کیا ہماری دفعہ ہی آنا تھا یہ کرونا جب ہم نے تیاری کی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سب کو لے جائے گا وہاں۔ تو یہ شعر اگر یہاں ایسا کوئی بندہ بیٹھا ہو جس کی تیاری ہو اور وہ رہ گیا ہو، اس سال سارے رہ گئے تھے لیکن کافی عرصے سے جس کے دل میں خواہش ہو، تو یہ شعر اس کی نظر ہے، اس کے جذبات کی ترجمانی ہے۔ کیا کہتا ہے شاعر؟ دوریاں سامنے سے جو ہٹنے لگے، جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے، جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے، آنسوؤں کی زباں ہو میری ترجمہ، آنسوؤں کی زباں ہو میری ترجمہ، دل سے نکلے صدا تو کجا من کجا، تو کجا من کجا۔